अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद ज़ाकिर फिर एक मरतबा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का हमारा मौज़ू असनाफ़ सुखन से गज़लियात का है। गज़लियात के सिलसिले में आपने दो तरह की गज़लें आपकी किताब में देखी, जिसमें पहली क्लासिकल गज़लें थीं और हिस्सा दुवम की यानी दूसरी गज़लें वो जदीद गज़लें हैं। इन्हीं जदीद गज़लों में से हमारे एक मुकामी शायर साजिद हमीद साहब की गज़ल आज के इस नशिस्त में हम देखेंगे, जो कि जदीद गज़लियात की एक बेहतरीन मिसाल हमारे सामने है। अज़ीज़ तलबा, आज के इस सेशन में हम सबसे पहले साजिद हमीद का तारुफ देखेंगे कि साजिद हमीद कौन थे, इनके खिदमात क्या थे। फिर इस गज़ल को हम मातरन्नुम समात फरमाएंगे या बुलंद आवाज़ से इसके अशआर को समात फरमाएंगे। इसके बाद इस गज़ल के तमाम तर अशआर की तशरीह की जाएगी, जो कि बहुत ही अहम एक मुकाम रखती है गज़लियात के अंदर। गज़ल की तशरीह करना ही एक बहुत अहम एक मौज़ू हमारे सामने है और हस्बे मामूल इस गज़ल से मुताल्लिक़ जो भी मश्क यहाँ पर हम देंगे उसको हल करने की हम कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले अज़ीज़ तलबा, हम साजिद हमीद के तारुफ से मुतारफ़ होंगे। तख्लीक़कार साजिद हमीद, इनका असल नाम मोहम्मद काज़िम उल्लाह शरीफ था। मोहम्मद काज़िम उल्लाह शरीफ इनका असल नाम है और तखल्लुस साजिद इख्तियार करते हैं। आपकी पैदाइश इसी रियासत के यानी कर्नाटक रियासत के शिवमोग्गा ज़िले में हुई, जो कि 20 दिसंबर 1954 को हुई। ये हमारे ही या स्टेट के, हमारी ही रियासत के शिवमोगा ज़िले से ताल्लुक़ रखते हैं। ये एक मुकामी शायर हैं जिनका मुकाम जदीद शायरी में बहुत अहम है। आपके वालिद का नाम मोहम्मद क़ासिम शरीफ है। आपकी इब्तिदाई तालीम यानी पहली तालीम जो हुई वो सागर पर हुई। सागर जो कि एक तालुका है शिवमोगा के अंदर, वहाँ पर आपकी इब्तिदाई तालीम हुई। वहीं पर आपने बीएससी यानी बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री हासिल की। जैसे ही आपकी डिग्री मुकम्मल हुई, डिग्री मुकम्मल करने के बाद आपको महकमा जंगलात में मुलाजिमत मिली, यानी वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखते थे। आपकी शायरी जदीद रंग में एक मुनफरद असलूब की हामिल है। वो एक जदीद शायरी, जदीद गज़लियात किस तरह से होना है, आपकी शायरी के अंदर हमें बहुत सारे नमूने मिलते हैं जिनके ज़रिए से हम जदीद शायरी को पहचान सकते हैं। जदीद शायरी का असलूब, जो एक डिज़ाइन, जो एक ढंग है, वो साजिद हमीद की गज़लियात में हमें भरपूर नज़र आता है। आपके गज़ल और नज़म दोनों पर आप कुदरत रखते हैं। गज़लियात में भी आपने तबाज़माई की है, नज़में भी बहुत सारी आपने लिखी हैं, लेकिन आपकी गज़लों के अंदर बहुत माने पाए जाते हैं, बहुत मतलब पाया जाता है। वो मानाक़ेज़ और फ़िक्र अंगेज़ आज़ाद नज़में आपने लिखी हैं। आपकी नज़में कोई मामूल नज़में नहीं हैं, सिर्फ लिखी किसी तौर पर लिखी जाने वाली नज़में नहीं है, बल्कि इसके अंदर एक फ़िक्र पाई जाती है, एक जज्बा पाया जाता है, एक एहसास पाया जाता है। आज़ाद नज़में जो कि हमारी जिस तरह से मैंने असनाफ़ सुखन के तारुफ में आपको बताया था, आज़ाद नज़म कौन सी है? आज़ाद नज़म यानी ऐसी नज़म जो खाफिया और रदीफ़ की पाबंद नहीं होती, जिसके मिसरे घटते और बढ़ते हैं। इस तरह की नज़मों के अंदर भी आपने बहुत फ़िक्र अंगेज़ और मानाक़ेज़ नज़में आपने लिखी हुई हैं। आपके 5 शेरी मजमूए शाया हुए हैं, जिसमें सबसे पहले यादों का महताब, नफ़ी ज़रब नफ़ी, निखते रुख़सां, जुगनू लम्हे, बहुत ज़रा सा, जो कि ये आपका 5वां मजमूए कलाम है। बहुत ज़रा सा, लहू बादबान, ये आपके कलाम है। आपके खिदमत के एवज़, आपकी जो मेहनत थी, आपके जो अदमी खिदमात थे, आपकी जो अदमी मेहनत थी, इसके एवज़ में आपको
پاسبان گولڈن جبلی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. اس کے ساتھ ساتھ مجلس ادب گولڈن جبلی ایوارڈ سے بھی آپ کو نوازا گیا, اور اردو شاعری کے لیے جو کہ کرناٹک اردو اکیڈمی کے ذریعے سے ایک ایوارڈ دیا جاتا ہے, کرناٹک اردو اکیڈمی ایوارڈ بھی آپ کو دیا گیا. ان خدمات اور ان ایوارڈز کے ذریعے سے ہم پہچان سکتے ہیں کہ آپ کی شاعری کتنا بلند درجہ رکھتی ہے. تھوڑا میں آپ کو جدید غزلیات سے متعارف کرتا چلوں. غزلیات تو عموماً آپ جانتے ہیں اصناف سخن کی تعریف میں آپ دیکھ چکے ہیں. غزل کے لغوی معنی عورتوں سے گفتگو کرنا ہے, جو کہ خصوصاً اس میں پیار اور محبت اور عشق کی باتیں بتائی جاتی ہیں. یہ عشق اور محبت کی باتیں کلاسیکی زمانے میں غزلیات ایک محدود ہوا کرتی تھی کہ اس کے اندر صرف عشق اور پیار اور محبت کی باتیں ہوا کرتی تھی. جیسے جیسے زمانہ ترقی کرتا گیا, ادب کے اندر غور و فکر بڑھتا گیا, جدید غزلیات کا ایک آغاز ہوا. جدید غزلیات جس کے اندر تمام موضوعات کو, ہر موضوع کو شامل کرنے کی کوشش کی گئی. سماج کے اندر اہمیت رکھنے والے موضوع, ایسے موضوع جن کو سماج کا جاننا بہت ضروری ہے, ایسے موضوعات پر بھی غزل لکھنے لگی. ہم علامہ اقبال کو دیکھتے ہیں. علامہ اقبال نے غزلیات کے اندر عشق حقیقی کو پیش کیا, خدا کے عشق کو پیش کیا, عشق الہی کو پیش کیا. ایسے غزلیات بھی ہم دیکھتے ہیں. سماج کے متعلق, سماج کی برائیوں کے متعلق, سماج کی اچھائیوں کے متعلق, سماج کے مسائل کے متعلق ایسے غزلیں لکھی جانے لگیں جن غزلوں کو ہم جدید غزلیں کہتے ہیں. جدید غزلوں کی یہ خصوصیت یہ ہے کہ وہ موضوعات اور لفظیات سے بآسانی سے پہچانی جا سکتی ہیں. ہم اس کے موضوع سے یا اس کے الفاظ کے ذریعے سے ہم پہچان سکتے ہیں کہ یہ جدید غزل ہے. جدید غزل کسی ایک موضوع کو بلا ترتیب کے ساتھ, بہت ترتیب کے ساتھ پیش کرتی ہے. ان غزلوں میں مخصوص الفاظ اور تراکیب کے ذریعے زندگی اور زمانے کی حقیقتیں بیان کی جاتی ہیں. جدید غزلوں کی ایک بہت اہم خصوصیت ہے جس کے اندر زمانے کی حقیقتیں, جو زمانے کے اندر گزر رہا ہے, جو موجودہ حالات ہیں, ان حالات کو غزلیات کی شکل میں الفاظ کی اچھی تراکیب کے ساتھ, عمدہ الفاظ کی تراکیب کے ساتھ, غزل کی تمام تر شرائط کی بنا پر, جس کے اندر مطلع بھی ہو, مقطع بھی ہو, خافیہ بھی ہو, ردیف بھی ہو, ایسے عناصر کے ساتھ جدید غزلیات کو پیش کیا جاتا ہے. ان غزلیات کے اندر ہمیں زمانے کی حقیقت, ایک سچی تصویر ہمارے سامنے آ جاتی ہے کہ غزل کے ذریعے سے بھی اس زمانے کی حالت کو ہم پہچان سکتے ہیں. دور حاضر, عصر حاضرہ کی جو کیفیات ہے, جو صورتحال ہے, ان غزلیات کے اندر ہمیں نظر آتا ہے. عزیز طلبہ, آئیے اب اس غزل کو ہم بلند آواز سے سماعت فرمائیں. غزل ساجد حمید. سفیر درد کی نوحہ گری تھی, سفیر درد کی نوحہ گری تھی, کہ تیرے یاد کی وہ نغمگی تھی, کہ تیرے یاد کی وہ نغمگی تھی. لبوں پر حرف سارے جم گئے تھے, لبوں پر حرف سارے جم گئے تھے, جبیں سجدے میں جا کر سو گئی تھی, جبیں سجدے میں جا کر سو گئی تھی. سڑک نے تان رکھی تھیں سنانے, سڑک نے تان رکھی تھیں سنانے, ہوا بارود سے لپٹی ہوئی تھی, ہوا بارود سے لپٹی ہوئی تھی. جو کرفیو لگ چکا سو لگ چکا تھا, جو کرفیو لگ چکا سو لگ چکا تھا, میری بیمار ماں بھوکی پڑی تھی, میری بیمار ماں بھوکی پڑی تھی. گلی سنسان تھی بچے کہاں تھے, گلی سنسان تھی بچے کہاں تھے, در و دیوار پر ایک بے حسی تھی, در و دیوار پر ایک بے حسی تھی. لہو آنکھوں میں آ کر جم گیا تھا, لہو آنکھوں میں آ کر جم گیا تھا, نظر برقاب ہو کر رہ گئی تھی, نظر برقاب ہو کر رہ گئی تھی. مجھے محسوس ہوتا ہے یہ اکثر, مجھے محسوس ہوتا ہے یہ اکثر,
وہ اگلی زندگی ساجد بھلی تھی، وہ اگلی زندگی ساجد بھلی تھی، سفیر درد کی نوحہ گری تھی کہ تیرے یاد کی وہ نغمگی۔ تو آپ نے اس غزل کو سنا ہوگا جس کے اشعار ہمارے سامنے ہیں۔ میں بتا رہا تھا غزل میں اشعار کی تشریح بہت اہمیت رکھتی ہے، جو کہ ایک خیال ہوتا ہے، جو کہ ایک فکر ہوتی ہے جو شاعر الفاظ کی صورت میں پیش کرتا ہے۔ یہ تو اور بات ہے کہ کوئی شاعر کی سوچ کو، شاعر کی سمجھ کو، شاعر کی انتہا کو تو پہچان نہیں سکتا، مگر جتنا بھی ہم سمجھیں اس طرح سے تشریح کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آئیے اب ہم اس غزل کی تشریح کرنے کی کوشش کریں کہ سب سے پہلا شعر ہے، مطلع میں شاعر کہہ رہے ہیں، سفیر درد کی نوحہ گری تھی کہ تیرے یاد کی وہ نغمگی تھی۔ اس مطلع میں شاعر ساجد حمید ارشاد فرما رہے ہیں کہ سفیر درد، انہیں جو پیغامبر ہوتا ہے اسے سفیر کہتے ہیں۔ سفیر درد پیغامبر کی آہا جو کہ درد کا پیغام دیا کرتا ہے کہ اس کی یاد تھی، اتنا بے بس کر دیا ہے کہ اس کی یاد نے اتنا بے بس کر دیا کہ میں سمجھ نہیں پا رہا کہ سفیر درد یعنی پیغامبر کی آہا گزاری تھی، یہ پیغامبر کی آہا گزاری تھی یا تیری یادوں نے مجھے درد کی شکل میں نغمگی عطا کی ہے۔ میں اس چیز کو پہچان نہیں پا رہا، سمجھ نہیں پا رہا کہ یہ کیا ہے، کیا یہ درد ہے، کیا آہ ہے، یا نغمہ بن کر تیری یادیں میری لبوں پر آ رہے ہیں۔ دوسرا شعر ہے، لبوں پہ حرف سارے جم گئے تھے، لبوں پہ حرف سارے جم گئے تھے، جبھی سجدے میں جا کر سو گئی تھی۔ لبوں پر، ہونٹوں پر، جبیں، پیشانی کو ہم جبیں کہتے ہیں، سجدے میں ہیں۔ دیکھیے اس شعر میں شاعر کیا ارشاد فرما رہے ہیں؟ شاعر کہہ رہے ہیں کہ سارے حرف، سارے الفاظ، تمام تر احساس، تمام تر جذبات لبوں سے آ کر جم گئے ہیں، زبان عاجز ہے، الفاظ ادا نہیں ہو رہے ہیں، زبوں پر آ کر رک گئے ہیں، جم گئے ہیں، اور پیشانی جو ہے سجدے میں جھکی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے، پیشانی جھکی ہوئی ہے، لبوں میں بہت سارے الفاظ جم گئے ہیں، دل کے اندر کافی احساس ہے، کافی شوق ہے، کافی درد ہے، لیکن اسے میں بیان نہیں کر پا رہا ہے۔ کتنی اچھی ایک عمدہ بات شاعر نے اس شعر میں کہی ہے۔ اگلے شعر میں شاعر ایک عجیب کیفیت کو پیش کر رہے ہیں، ایک فسادات کے منظر کو ہماری نظروں کے سامنے لا رہے ہیں کہ سڑک نے تان رکھی تھی سنانے، ہوا بارود سے لپٹی ہوئی تھی۔ دیکھیے غزل کی ایک خصوصیت ہم جانتے ہیں کہ غزل کا ہر شعر معنی کے اعتبار سے مکمل اور مسلسل ہوتا ہے، یعنی غزل کا ہر شعر خود ایک معنی رکھتا ہے۔ اس شعر کے اندر اس مثال کو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ شاعر فسادات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرما رہے ہیں، سڑکوں کے اندر الگ ایک سنانی تھی، سڑکیں سنانی تان رکھے تھے، سڑک کچھ کہہ رہے تھے کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ہوا بارود سے گھری ہوئی ہے، بارود میں لپٹی ہوئی ہوا ہے، ہوا چل رہی ہے تو لگ رہا ہے کہ گویا بارود آ رہا ہے۔ اس طرح کا ماحول شاعر اس شعر کے اندر ہمارے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ اگلے شعر میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ جو کرفیو لگ چکا سو لگ چکا تھا، میری بیمار ماں بھوکی پڑی تھی۔ ایک کیفیت کو شاعر پیش کر رہے ہیں کہ سماجی حالت کس طرح سے ہے۔ کرفیو، جب کرفیو لگتا ہے تو کسی کو کہیں جانے کی اجازت نہیں ہوتی، لوگ معذور ہو جاتے ہیں، لوگ عاجز رہتے ہیں کہیں پر جانے سے۔ اس حالت کو شاعر پیش کر رہے ہیں۔ اس شعر میں شاعر فسادات کی شدت کا بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ سارے شہر میں کرفیو لگا ہوا ہے، گھر سے باہر نکلوں تو کرفیو لگا ہوا ہے، کہیں پر جا نہیں سکتے، کچھ لا نہیں سکتے، کچھ خرید نہیں سکتے، کچھ فروخت کر نہیں سکتے۔ ایسی حالت ہے کہ کرفیو لگ چکا ہے۔ یہ کرفیو کس وجہ سے لگا ہوا ہے؟
ہماری ہی کرتوتوں کی وجہ سے، ہماری ہی غلطیوں کی وجہ سے، ہماری نادانیوں کی وجہ سے، ہماری جو کوتاہیاں ہوئی ہیں، ہماری جو ناسمجھی ہے، ہماری جو نادانی ہے، اس کی وجہ سے کرفیو لگا ہوا ہے۔ انسان کو نہیں سمجھ پا رہا ہے، انسان کے دل سے محبت نکال کر دشمنی پیدا کر رہا ہے۔ ایسا ایک ماحول کرفیو کی وجہ بن جاتا ہے۔ جب اپنا اپنے کو پیٹنے لگے، اپنا اپنے سے بیر کرنے لگے، دشمنی کرنے لگے، تو کرفیو کی حالت پیدا ہوتی ہے۔ اور حالات اس طرح سنجیدہ ہیں کہ میری ماں گھر میں بھوکی پڑی ہوئی ہے، وہ بے بس ہے، لاچار ہے۔ کھانا تو موجود ہے، روٹی تو موجود ہے، مگر حالات نے ایسی ایک میرے سامنے رنجش پیش کی ہے کہ میری ماں کے لیے، میری بھوکی ماں کے لیے میں روٹی کا انتظام کرنا بھی مشکل ہو گیا ہے، دشوار ہو گیا ہے۔ میری ماں مجبور ہے، بھوکی ہے، میں باہر جا کر اسے روٹی نہیں لا سکتا، اس کا پیٹ نہیں بھر سکتا۔ ایسے حالات میری نظروں کے سامنے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ شاعر کہہ رہے ہیں وجہ کرفیو ہے۔ کسی کی غلطی، کسی کو سزا، ہر ایک سزا بھگت رہا ہے۔ کسی نے غلطی کی جس کی وجہ سے کرفیو لگ گیا، اس کرفیو کی وجہ سے جو تکالیف ہر انسان کے سامنے آ رہے ہیں وہ میری ماں کے سامنے بھی ہیں۔ میری ماں بھوکی ہے، بے بس ہے، لاچار ہے، اسے روٹی چاہیے، اسے کھانا چاہیے۔ اس کھانے کا انتظام کرنے کے لیے میں باہر نہیں جا سکتا۔ میں کتنا مجبور ہوں، میں کتنا عاجز ہوں۔ کتنی اچھی بات شاعر نے، کتنی بہترین بات اس شعر کے اندر کہی ہے۔ جو کرفیو لگ چکا سو لگ چکا تھا، میری بیمار ماں بھوکی پڑی تھی۔ میری ماں میری نظروں کے سامنے ہے، بھوکی ہے، مگر میں اسے روٹی کا انتظام تک نہیں کر سکتا۔ اگلے شعر میں شاعر ایک عجیب کیفیت کو پیش کر رہے ہیں کہ گلی سنسان تھی، بچے کہاں تھے، در و دیوار پر ایک بے حسی تھی۔ گلی کی رونق، گلی کی خوشیاں، گلی کہتے ہیں جس کے اندر بچے کھیلتے رہتے ہیں، لوگوں کی چہل پہل ہوا کرتی ہے، اس کو ہم گلی کہتے ہیں۔ انسان ایک سماجی جانور ہے، سماج کے اندر بستا ہے، سماج کے اندر لوگوں کے ساتھ مل جل کر رہتا ہے۔ کیوں مل جل کر رہتا ہے؟ تاکہ باہمی محبت پیدا ہو سکے، آپسی بھائی چارہ ہو سکے۔ اس لیے انسان سماج کے اندر، لوگوں کے اندر زندگی بسر کرتا ہے۔ ایک دوسرے کے خوشی میں، دکھ میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ دیں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں، ایک دوسرے کے ساتھ آئیں۔ اس کی مشکل میں ہم ساتھ آئیں، ہماری مشکل میں وہ ساتھ آئیں۔ اس لیے انسان ایک دوسرے سے مل کر رہتا ہے۔ مگر یہ کیفیت کیا ہے؟ گلی سنسان ہو گئی ہے۔ گلی کی رونق، جو بچے کھیلا کرتے تھے، آج وہ بچے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ بچے کہاں چلے گئے؟ ان معصوم بچوں کو کھیلنے تک کی اجازت نہیں ہے۔ گلی اس طرح سے سنسان ہے۔ اس کا اثر کیا ہوا ہے؟ در و دیوار پر، دروازوں پر، دریچوں پر، دیواروں پر ہم دیکھ رہے ہیں کیا ایک بے چینی کا عالم ہمیں نظر آ رہا ہے۔ کہیں پر چین نہیں، کہیں سکون نہیں، بچوں کو کھیلنے کی اجازت نہیں، ماں کو روٹی لانے کی اجازت نہیں۔ ایسی ایک کیفیت، ایسی ایک حالت ہم نے پیدا کر دی۔ گلی سنسان نظر آ رہی ہے، ایک سناٹا چھایا ہوا ہے، ایک خاموشی چھائی ہوئی ہے گلی کے اندر۔ بچے گھر میں دبے ہوئے، چھپے ہوئے ہیں، اور اس ماحول کی وجہ سے در و دیوار پر ایک بے حسی، ایک بے چینی کا عالم ہمارے پاس موجود ہے۔ ایسا ایک ماحول بنا دیا ہے جس میں انسان خوش نہیں رہ سکتا۔ ایک درد کے اندر، ایک خوف کے اندر، ایک ڈر کے اندر انسان زندگی بسر کر رہا ہے۔ گلی سنسان ہے، بچے کہاں ہیں؟ پہلے مصرعے میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ بچے کہاں ہیں؟ گلی کیوں سنسان ہے؟ یہ در و دیوار پر کیوں ایک بے حسی، ایک بے چینی چھائی ہوئی ہے؟ اس چھوٹے سے شعر کے اندر شاعر نے کتنی عظیم بات کہی ہے، کتنی بہترین بات شاعر نے کہی ہے۔ تو اس شعر کے ذریعے سے ہم پہچان سکتے ہیں کہ ساجد حمید کی شاعری کتنی عمدہ اور بہترین ہے،
किस तर्ज फ़िक्र की ख्याल जो हम बात कर रहे थे वो तर्ज फ़िक्र हमें यहाँ पर नज़र आता है कि छोटे से अल्फाज के अंदर, चंद मिसरों के अंदर, चंद अशार के अंदर अपनी पूरी बात को समझना, गोया के कूसे में समुंदर को कैद करने की बात यहाँ पर शायर ने की है। लहू आंखों में आकर जम गया था, नजर बुरखाब होकर रह गई थी। आंखों में जहां पर आंसू हुआ करते हैं वहां पर क्या जम गया है? लहू यानी खून जम गया। नजर बुरखाब, जो पानी में बिजली की तरह बिजली गुजरती है, बुरखाब, इस तरह से हमारी नजर बुरखाब बनकर रह गई है। इस शेर में शायर दर्द की इंतहा का जिक्र करते हुए फरमा रहे हैं कि आंखों में आंसू की जगह लहू जम गया है। रोना चाह रहे हैं लेकिन आंखों में आंसू की जगह लहू जम गया है, खून जम गया है, इतना दर्द आ गया है। और गम की ये कैफियत है कि नजर बिजली बन गई है। नजर क्या बन गई है? बिजली बन गई है। अपने आखिरी शेर में मख्ता में शायर इरशाद फरमा रहे हैं कि मुझे महसूस होता है ये अक्सर वो अगली जिंदगी साजिद भली थी। साजिद जो कि शायर का तखल्लुस है, वो मख्ता में वो इस्तेमाल कर रहे हैं। शायर जिस तरह से हमने बताया था, मख्ता में उमूमन शोरा अपने आखिरी शेर में मख्ता में तखल्लुस का इस्तेमाल करते हैं। मुझे महसूस होता है ये अक्सर वो अगली जिंदगी साजिद भली थी। मुझे, शायर को, ये महसूस हो रहा है, इस चीज का एहसास हो रहा है कि इस जिंदगी से कई मर्तबा मेरे दिल में एक ख्याल आता है कि इस जिंदगी से, इस कश्मकश से, इस तकलीफ से, ये जो मेरे सामने जिंदगी है, जो मेरे सामने जो सवाल बनकर खड़ी हुई है, इस जिंदगी से मेरी अगली जिंदगी, जो पहली की जिंदगी थी, जिसमें मैं गली में खेल सकता था, मां को रोटी ला सकता था, ऐसी जिंदगी मेरी भली थी, अच्छी थी। तो ये गज़ल हमारे सामने है, जो कि जदीद गज़ल की एक बहुत अच्छी मिसाल है, जिसके अंदर जदीद हालात को काफ़ी बेहतरीन अंदाज के साथ शायर साजिद हमीद ने अपने चंद अशार के ज़रिए पेश किया है, जिसमें हर शेर एक मुनफरिद माना और मुनफरिद असलूब रखता है। इस गज़ल के अंदर हम इन तमाम चीज़ों को देख सकते हैं। अज़ीज़ तलबा, हस्ब मामूल इस गज़ल से मुताल्लक़ चंद मुतज़ाद अल्फाज का हम मुतालिया करेंगे। आप अपनी नोटबुक में इन अल्फाज को दर्ज कीजिए और कोशिश कीजिए कि इनके अज़दाद लिख सकें। दर्द, गम जो हमें होता है उसे दर्द, बेहस यानी बेचैनी, सुनसान, बेमार, इन चारों के अज़दाद आपको लिखने हैं। कोशिश कीजिए कि आप लिख सकें। आपने लिखा होगा, इनके अज़दाद कुछ इस तरह से होंगे: दर्द, बेदर्द, बेहस, हसास, सुनसान, आबाद, बेमार, शिफा। ये इनके अज़दाद होंगे, आपने भी लिखा होगा। आगे हम बढ़ते हैं जिन्स की तरफ। मुज़क्कर मोनस, जिसे तस्कीर व तानीज़ भी कहते हैं। आपको इन अल्फाज की जिन्स पहचाननी होगी कि इनमें मुज़क्कर कौन से हैं और मोनस कौन से हैं। सफ़ीर, नगमगी, जबीन, भूख, पारूत। कोशिश कीजिए कि आप इनकी जिन्स लिख सकें। सफ़ीर, नगमगी, जबीन, भूख, बारूद। तो आपने लिखा होगा, सफ़ीर मुज़क्कर होगा, नगमगी मुअन्नस, जबीन मुअन्नस, भूख मुअन्नस, बारूद मुज़क्कर। इस तरह से हम इनकी जिन्स बना सकते हैं। अगले हमारी मश्क है मुतरादिफ़ात, यानी एक लफ्ज़ के जो कई माने होते हैं, इनको मुतरादिफ़ात कहते हैं। आपके सामने चंद अल्फाज दिए गए हैं, इन अल्फाज के मुतरादिफ़ लिखने की कोशिश कीजिए। सड़क, हवा, लहू,
नज़र, लब। ये तो आसान अल्फाज हैं, आप बआसानी इनके मुतरादिफ लिख सकते हैं। तो आपने लिखा होगा सड़क यानी रास्ता, राह जो होती है उसे कहते हैं। हवा, हवा यानी बाद, बाद जिसे हम कहते हैं। लहू, खून। नज़र, देखना। लब, लब यानी होंठ, ये इनके मुतरादिफ होंगे। तो अजीज़ तलबा, आज की इस नशिस्त में हमने सबसे पहले साजिद हमीद से मुतारिफ हुए, जो कि एक जदीद बेहतरीन शायर हैं, जिनका ताल्लुक़ रियासत कर्नाटक के ही शिवमोगा ज़िले से है। आपने बहुत सारे खिदमात अंजाम दिए हैं। आपके पाँचों मजमूए कलाम का हमने मुताला किया, जाना कि आपके पाँचों मजमूए कलाम कौन कौन से हैं। गज़ल को भी हमने बुलंद आवाज़ के साथ सुना। फिर हमने साजिद हमीद की इस गज़ल के अशार की तशरीह देखी, जिसके अंदर कई सारे अशार थे। सबसे पहले जो दर्द की नोहागरी हमने देखी, फिर उसके बाद हमने कई सारे मौज़ूआत को, जिसके अंदर फसादात भी थे, कर्फ्यू का भी ज़िक्र था, गली सुनसान थी, बच्चे कहाँ थे, ऐसे अल्फाज का भी ज़िक्र था। इन चीज़ों को जानने की कोशिश की। हमारे सामने साजिद हमीद ने इस गज़ल के ज़रिए एक नक्शा पेश किया है, एक तस्वीर पेश की है। जो हालात, जो कैफियत से इंसान गुज़रता है, वो इन चीज़ों को जानता है। वही चीज़ को साजिद हमीद ने हमारे सामने पेश किया है। बहुत उम्दा अशार साजिद हमीद ने इस गज़ल में कहे हैं, जिनके अंदर कर्फ्यू का ज़िक्र है। कर्फ्यू की कैफियत की वजह से इनकी जो माँ भूखी है, उसको रोटी नहीं दे पा रहे, उसे उसकी भूख नहीं मिटा पा रहे। ऐसी बात भी शायर ने कही है। बच्चे नहीं खेल रहे हैं, गलियां सुनसान हो गई हैं, और आँखों में, नज़रों में एक लहू, आंसू लहू बनकर रह गए हैं। ऐसे अल्फाज के साथ शायर ने इस गज़ल को कहा है। जदीद हालात की एक बेहतरीन तस्वीर शायर साजिद हमीद ने इस गज़ल के ज़रिए से हमारे सामने पेश की है, कि हम जान सकते हैं कि मौजूदा हालात किस तरह से हैं और किस तरह की ज़िंदगी हमें गुजारनी चाहिए। हमें इन हालात के साथ किस तरह से समझौता करना चाहिए, और होशियारी के साथ एक कौम के एक ज़िम्मेदार बनकर किस तरह से ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। इन उमूर पर साजिद हमीद ने बहुत अच्छा नुक्ता हमारे सामने पेश किया है। दरसी किताब की मश्क के तौर पर हमने अज़दाद, मुतरादिफ और जिन्स को भी आज की इस नशिस्त में हल किया। तो अज़ीज़ तलबा, अब आपका पसंदीदा मरहला, जिसके अंदर हम घरेलू मश्क को देखते हैं, घरेलू काम को देखते हैं। आपको आज की घरेलू मश्क शायर साजिद हमीद की अदबी ज़िंदगी से मुताल्लिक़ दीगर मालूमात हासिल करें। दूसरा हमारा सवाल है, इसी तरह मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर लिखी गई दीगर गज़लियात को इकट्ठा करें। तो अज़ीज़ तलबा, आज की नशिस्त यहीं पर ख़त्म होती है। आपको मैंने बार बार कहा है कि सेहत की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दें और सेहत का ख़ास ख्याल रखें। हमेशा मास्क पहने रहें और हाथों को बार बार धोते रहें और घर में रहें, महफूज रहें। मैं आज की ये नशिस्त यहीं पर ख़त्म करता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।